नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपसे इंतहाई अहम उन्वान पर लब कुशाई करने का इरादा है और वो उन्वान है कि कौन सा फ़िरका कामयाब और जन्नती है। तो इस पर कुछ अर्ज़ करने से पहले मैं गुजारिश करूँगा कि इस उन्वान को समझने के लिए हमारी वॉइस को मुकम्मल सुनिए और फ़िरका और तफ़रक़ा तअस्सुब से बरीउ ज़हन होकर सुनिए। इंशाअल्लाह अल्लाह से ये उम्मीद है कि हमारी ये वॉइस सामीन के लिए मुफीद साबित होगी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम के दरमियान तशरीफ़ फरमा थे। आपने फरमाया कि मेरी उम्मत के 73 फ़िरके होंगे और 73 में से 72 जहन्नमी होंगे और एक जन्नती होगा। सहाबा किराम की जमात सामने मौजूद है। सहाबा किराम के दिल पर यह बात लगी और सहाबा किराम में से एक ने सवाल किया कि मन हिया या रसूल अल्लाह, वो जो नाजी जमात के मुतल्लिक़ आप फरमा रहे हैं, मन हिया या रसूल अल्लाह, वो कौन सी है? मतलब उसकी क्या निशानियां हैं, उसका क्या तरीक़ा है, उसका क्या तर्ज़ ज़िंदगी तर्ज़ अमल होगा, उसके मुतल्लिक़ आप हमें आगाह कर दें। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वो जवाब जो आपने उस वक़्त दिया था, वही जवाब इस सवाल का जवाब है कि कौन सा फ़िरका कामयाब और जन्नती है। लेकिन उसको समझने के लिए खाली ज़हन होना पड़ेगा, तअस्सुब और फ़िरका बंदी से निकलना पड़ेगा। नबी अलैहिस्सलाम ने जवाब फरमाया कि मा आना अलैहि व अस्हाबी, कि वो फ़िरका कामयाब होगा जिसके पास मेरा तरीक़ा होगा और मेरे असहाब का तरीक़ा होगा। वो हैं असल में निजात पाने वाले और नाजी फ़िरका। लेकिन मा अना अलैहि व असहाबी को आप सिर्फ़ तहारत, पाकी और नमाज के तरीक़ा पर बंद ना समझें, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी जो सुन्नत है और सबसे अज़ीम जो तरीक़ा और राह है, वो समझने वाला है कि मा आना अलैहि वो क्या है। ये सोचने और समझने वाली बात है। बाकी बेशतर सुन्नतों में इख्तिलाफ़ है, राज मरजू का, औला गैर औला होने का। लेकिन एक सुन्नत नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ऐसी है कि जिसमें किसी को इख्तिलाफ़ नहीं। हाँ, अलबत्ता उस पर कोई चलता है नहीं चलता वो अलहदा बात है, लेकिन इख्तिलाफ़ किसी का नहीं। और वो सुन्नत क्या है कि अल्लाह के दीन की दावत और अल्लाह के दीन को कायम करने के लिए जद्दोजहद और कोशिश करना। इस दावत और सुन्नत के बदले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताया गया, तकालीफ़ दी गई, पत्थर मारे गए, वतन से बेवतन भी किया गया और सोशल बाइकाट किया गया। इतना सोशल बाइकाट कि भूख की वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेट पर पत्थर बांध लेते हैं और नबी भी और उनके पैरोकार भी वो सारी तकालीफ़ बर्दाश्त करते हैं। जिसको समझाना चाह रहा हूँ वही है मा आना अलैहि व अस्हाबी। इसी हालत में, भूख की हालत में हुक्म होता है कि खंदक खोदी जाए, कुफ़ार का मुकाबला करना है। तो समझ आता है कि दर हकीकत ये तरीक़ा है मा अना अलैहि व अस्हाबी का। अब जो उम्मत और जो फ़िरका और जो जमात इस रस्ते पर चलेगी कि जिस पर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तकालीफ़ बर्दाश्त की हैं, आपने भूख बर्दाश्त की है, पत्थर और मारे खाई हैं, यकीनन वो उस रस्ते पर है जिस रस्ते पर निजात की ज़मानत
میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے، بلکہ اس کو سمجھنے کے لیے میں ایک آیت کا سہارا لوں گا جس کو ہر طبقہ کے علماء اپنی تقاریر میں اس کو بڑے واضح انداز میں اور دھڑلے سے بیان کرتے ہیں۔ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، لیکن سامعین کبھی آپ نے غور کیا کہ یہ آیت کس موقع پر نازل ہوتی ہے؟ یہ آیت غزوہ احزاب کے موقع پر نازل ہوتی ہے، اور جب جنگ کا میدان تھا اور اعلائے کلمت اللہ کے لیے صحابہ کرام اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے تیار کھڑے تھے۔ لیکن آج اسوہ کو بڑے آسان پیرائے میں بند کر کے، بڑی آسان صورتوں میں بند کر کے، بڑے آسان انداز میں بند کر کے علماء نے لوگوں کے سامنے رکھا کہ بس یہی نبی علیہ السلام کا اسوہ ہے کہ شلوار ٹخنوں سے اوپر رکھ لی جائے، مسواک کر لی جائے، سر پہ پگڑی باندھی جائے، راستے کے دائیں طرف چلنا ہے، بائیں طرف چلنا ہے، ذکر اذکار کرنے ہیں، چاشت پڑھنا ہے، اوابین پڑھنے ہیں اور اشراق پڑھنے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں اور کوئی انکار نہیں اور کوئی مجھے اس پر دو رائے نہیں ہے کہ یہ کام بھی اسوہ میں نہیں ہے، لیکن جو اصل اسوہ ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، وہ یہ نہیں ہے، یہ اس کی بہت چھوٹی جزیات ہیں۔ کیونکہ اس آیت کا آپ ذرا شان نزول دیکھیں اور محل دیکھیں کہ کب نازل ہوئی، لہٰذا یہ کام بھی اچھے ہیں، لیکن جو اصل اسوہ ہے نبی علیہ السلام کا، جس کو ما انا علیہ واصحابی کہا گیا، وہ ہے اللہ کے دین کو بلند کرنے والا کلمہ لا الہ الا اللہ کا پرچار کرنا، اور پرچار بھی ایسے کہ لا یخافون لومۃ لائم، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے، مجھے کسی کا خوف نہیں ہے، ڈرتا ہوں تو ایک اللہ سے جس کے میں نعرے لگا رہا ہوں، لا الہ الا اللہ، جس کے نعرے لگا رہا ہوں، بس ڈرتا بھی اسی سے ہوں۔ یہ ہے اصل میں ما انا علیہ واصحابی۔ لیکن انتہائی معذرت کے ساتھ یہ اسوہ تھوڑا مشکل ہے، اس میں نادان لوگ آپ سے نفرت کریں گے اور اس میں آپ کو شدت پسند کہیں گے، آپ کے ساتھ بائیکاٹ کی چالیں بھی چلیں گے اور تکالیف بھی سامنے کھڑی نظر آتی آئیں گی، سامنے کھڑی ہوں گی۔ لہٰذا آج جس فرقہ کے پاس، جس جماعت کے پاس لا الہ الا اللہ کے بیان کرنے کا انداز ببانگ دہل ہوگا، وہی جماعت خالصتاً اللہ کے دین کے قیام کی جد و جہد میں ہے، اور وہ کامیاب اور ناجی فرقہ ہے جس کے متعلق نبی علیہ السلام نے 1400 سال پہلے پیشن گوئی فرمائی تھی، ما انا علیہ واصحابی، کہ جس کے پاس میرا طریقہ ہوگا اور میرے اصحاب کا طریقہ ہوگا۔ اور نبی علیہ السلام اور اصحاب کا طریقہ یہ تھا کہ لا الہ الا اللہ کو ہر حال میں، ہر گلی میں، ہر کوچے میں لا یخافون لومۃ لائم کے انداز میں اس کو بیان کرنا ہے، وہی جماعت ناجی اور کامیاب ہوگی۔ بڑا آسان سا فارمولہ نبی علیہ السلام نے بتایا ہے کہ ناجی جماعت وہ ہے جس کے پاس میرا طریقہ ہے۔ یہ ایک کسوٹی ہے، ایک آئینہ ہے، ایک ترازو ہے جس پہ آپ اپنے علماء کو، اپنے ماحول کو، اپنے معاشرہ کو، اپنے ارد گرد کے نام لیوا دینداروں کو آپ تول سکتے ہیں، پرکھ سکتے ہیں کہ ما انا علیہ واصحابی کے فریم میں یہ آتے ہیں کہ نہیں آتے ہیں تو فابہا، وہ جنتی جماعت ہے، آپ ان کے ساتھ منسلک ہو جائیں۔ لیکن ان کا انداز اور ہے، نبی علیہ السلام اور اصحاب رسول کا انداز کچھ اور ہے، تو پھر یہ ناجی جماعت نہیں ہے، اس کا تعلق ان 72 سے ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔